सदियों से मौजज़ात इंसान के ईमान, फ़लसफ़े और तजस्सुस का हिस्सा रहे हैं। एक तरफ जदीद साइंस खड़ी है जो मौजज़ात और करामत जैसे किसी भी दावे को ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंट और रिपीटेबल एविडेंसेस की कसौटी पर परखती है। साइंस उस चीज को कबूल नहीं करती जिसे जांचा ना जा सके, और जिस सवाल का जवाब इसके पास ना हो उसके बारे में बहुत दयानतदारी से कहती है हम अभी नहीं जानते। दूसरी तरफ मजहबी रवायात मौजूद हैं जहां मौजूदात को खुदा की निशानियों के तौर पर देखा जाता है। करोड़ों लोग इन्हें अपने ईमान, तारीख और रूहानी तजर्बात का हिस्सा समझते हैं। हाँ, ये जरूर है कि मुख्तलिफ मकातबे फिक्र इन मौजूदात की तशरीह मुख्तलिफ अंदाज में करते हैं। लेकिन नाजरीन, मौजज़ात जैसे, मिरेकल्स जैसे सुपर नेचुरल फिनोमेना को समझने के लिए एक तीसरी सोच भी मौजूद है। एक ऐसी सोच, एक ऐसा जाविया जो ना तो साइंसी तरीकाकार को तर्क करता है और ना ही सवाल करने से डरता है, और ना ही मिरेकल्स जैसे गैर मामूली वाक़े को फौरन से वहम या अफसाना करार देकर रद्द करता है। इस सोच के मुताबिक अगर कोई मौजज़ा हकीकत में रूनुमा हुआ हो तो क्या वो भी कायनात के किसी कानून के तहत वकूअ पज़ीर हुआ होगा? अगर ऐसा है तो क्या वो कवानीन वही हैं जिन्हें हम जानते हैं, या फिर वो ऐसे असूल हैं जिन्हें इंसान आज तक दरियाफ्त नहीं कर पाया? मिसाल के तौर पर ग्रेविटी हमेशा से मौजूद थी, मगर न्यूटन से पहले उसकी साइंसी तशरीह मौजूद ना थी। इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, क्वांटम मैकेनिक्स, स्पेस ट्रैवल और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब कुछ कभी इंसानी तसव्वुर से बाहर थे, मगर वक्त के साथ साथ साइंस ने इन्हें समझने के लिए मुख्तलिफ तरीका हायकार दरियाफ्त कर लिए। तो क्या ये मुमकिन है कि फितरत में आज भी ऐसे कवानीन मौजूद हों जो अभी हमारी इंसानी दस्तरस से बाहर हों? यूट्यूब के ऊपर हमारी इस सीरीज का मकसद किसी मजहब को साइंस साबित करना नहीं है, और ना ही साइंस को मजहब बनाकर पेश करना। हम ना तो किसी शख्स के ईमान को तजर्बागाह में कैद करेंगे, और ना ही साइंस से ये तवक्को रखेंगे कि वो हर फलसफियाना या रूहानी सवाल का जवाब दे, बल्कि हम एक मुख्तात रास्ता इख्तियार करेंगे। हम ये फर्ज करेंगे कि अगर मिरेकल्स जैसा गैर मामूली वाक़या पेश आया है तो एक साइंसदान उसे समझने के लिए किन फिजिकल लॉज को, बायोलॉजिकल प्रोसेसेस को और इंफॉर्मेशन सिस्टम्स को इस्तेमाल कर सकता है या दरियाफ्त कर सकता है। मैं डॉक्टर मुनीर अली आपको इस तहकीकी सफर पर हम नवाई की दावत देता हूं। ये एक ऐसा सफर होगा जो अंधी तरदीद से भी आगे होगा और अंधी तकलीद से भी आगे। इस सफर का एक और भी अहम मकसद पेश नजर है। नाज़रीन, तारीख गवाह है कि मौजज़ात, करामात और माफूकुल फितरत दावों को बाज़ अफराद और ग्रोहों ने इंसान की कमज़ोरी, खौफ, बीमारी, गुर्बत, उम्मीद और बेबसी से फ़ायदा उठाने के लिए इस्तेमाल किया है। जब लोग मुश्किलात में घिर जाते हैं तो वो किसी सहारे की तलाश में होते हैं, और यहीं पर बाज़ लोग अपने आप को ऐसी सुपर नेचुरल फोर्सेस का मालिक जाहिर करते हैं जो आम इंसानों की पहुंच से बाहर होती हैं। इसे भी मौत की घाट में उतारना चाहा, लेकिन जब अल्लाह के वली ने हाथ उठाए तो अल्लाह ताला ने इसे हिंदू शैतान से निजात दिलाकर अब अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है। हम इस रवैये को इल्म, अखलाक और इंसानियत तीनों के लिए नुकसानदेह समझते हैं। हम ये समझते हैं कि इल्हामी मौजूदात को कोई भी शख्स अपनी मर्जी से दोहरा नहीं सकता। इसीलिए हम ऐसे बहुत सारे दावों को तनकीदी नज़र से देखेंगे जिनमें कोई पीर, आमिल, रूहानी मुआलिज, पादरी या कोई भी शख्स ये कहता है
کہ وہ اپنی مرضی سے سپر نیچرل فورسز کو استعمال کر سکتا ہے، بیماریوں کو موجزانہ طور پر ختم کر سکتا ہے، قسمت بدل سکتا ہے، غیب کی خبریں دے سکتا ہے، یا انسانوں کے مسائل کا حل انویزیبل فورسز کے ذریعے تلاش کر سکتا ہے۔ جو ویل چیئر پہ اسٹیشن پہ زیادہ بیمار ہیں، آپ کو جہاں درد و تکلیف ہے، کوئی چھوٹا بچہ اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ دوسرا بھی خاص نہ پہنچے۔ کیونکہ غیر معمولی دعووں کے لیے غیر معمولی ایویڈنسز بھی درکار ہوتے ہیں، اور جہاں پر شواہد موجود نہ ہوں وہاں پر اندھی عقیدت کی بجائے تحقیق، سوال اور تنقیدی سوچ ہی انسان کی بہترین رہنمائی کر سکتی ہے۔ وہ ڈیپ ڈیک کرے تو یہ پیچھے بات نہیں، یہ تو آپ نے زئی صاحب پہ بہت بڑا الزام لگا دیا۔ کیا یہ الزام کیا ہے؟ میرے ساتھ خود انہوں نے بات کی ہے۔ نہیں، اگر مثال کے طور پہ آپ میں قائل نہیں ہوں، میرے پاس کوئی آ جائے تو میں اپنے شاگردوں کے پاس بھیجتا ہوں۔ نہیں قائل نہیں ہے تو پھر آپ ان کے پاس اگر بھیجنے لگے، آپ کو پتہ ہے یہ جناب غیر شرعی نہیں، میں نے تو ان سے مخالفت کی، میں نے کہا آپ غلط کرتے ہیں، میں نے ان کو کہا تھا، میں نے کہا آپ کو ڈنکے کی چوٹ پہ بتانا چاہیے مسئلہ۔ ہماری آنے والی یوٹیوب سیریز کا مقصد کسی کے ایمان کا مذاق اڑانا نہیں، بلکہ انسان کو ممکنہ استحصال سے محفوظ رکھنا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ امید ضرور رکھیں، لیکن اپنی امید کو علم کے ساتھ جوڑیں۔ وہ روحانیت کا احترام ضرور کریں، مگر اپنی عقل کو کبھی معطل نہ ہونے دیں۔ ہم الہامی مذاہب جیسے کہ اسلام، عیسائیت، یہودیت اور دیگر مذاہب میں بیان ہونے والے معجزات کا تاریخی، سائنسی اور منطقی جائزہ لیں گے۔ جہاں موجودہ سائنس کے پاس بہتر وضاحت ہوگی اسے ہم پوری دیانتداری کے ساتھ بیان کریں گے، اور جہاں پر سائنس خاموش ہوگی وہاں ہم قیاس کو، ہائپوتھیسس کو حقیقت نہیں بتائیں گے، بلکہ ممکنہ سائنسی مفروضات کو صرف اور صرف مفروضات کے طور پر پیش جو کریں گے۔ ایسٹروناٹ ہے انہیں سلا دیا جائے اتنے وقت کے لیے کہ وہ ان کی ایج بھی نہ بڑھے، وہ ریسورسز بھی نہ کنزیوم کریں، بالکل، اور وہ ٹریول کر سکے۔ یہ وہ سوال ہے جس کے پیچھے ناسا مارا جا رہا ہے۔ بے شک آج تک اس کا جواب نہیں ڈھونڈ پایا، کوششیں بڑی کر چکا ہے۔ اور اصحاب کہف یہی بھی ایکسپلین کر چکا ہے۔ کیونکہ سائنس کی سب سے بڑی طاقت اس کے تمام جوابات نہیں بلکہ اس کی دیانتدارانہ جستجو ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سائنس، ٹیکنالوجی اور انجینئرنگ انسانی تہذیب کے بہت قابل اعتماد ٹولز ہیں، ایسے ٹولز جنہوں نے انسان کو غاروں سے نکال کر خلا تک پہنچایا۔ ناظرین، اگر آپ اس کائنات میں موجود ممکنہ زندگی کی اشکال کو سمجھنا چاہتے ہیں یا ایسے پیرامیٹرز کے متعلق جاننا چاہتے ہیں جن کی بنیاد پر کائنات میں کوئی بھی تہذیب ترقی یافتہ کہلا سکتی ہے، تو ہمارے چینل پر موجود پچھلی ویڈیوز کو وزٹ کر لیں۔ اور اگر ہمیں معجزات کو سمجھنے کی کوئی امید ہے تو وہ علمی روایت، تحقیق، تنقیدی سوچ اور سائنسی رویے کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ ہماری یہ سیریز یقین اور انکار کے درمیان ایک پل بنانے کی کوشش ہے، ایک ایسا پل جہاں سوال پوچھنا گستاخی نہ ہو اور تحقیق کرنا عبادت کا درجہ رکھتی ہو، اور حیرت جہالت نہیں بلکہ دریافت کی ابتدا سمجھی جاتی ہو۔ ہم تمام الہامی کتابوں کے اندر موجود معجزات کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، اور قرآن پاک میں آنے والی آیات جیسا کہ افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، اور ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں، کی روح سے الہامی کتابوں میں بیان کیے جانے والے معجزات کی سائنسی تشریح پیش کریں گے، تاکہ ان کو ماننے والے اور ان کا انکار کرنے والے اسکول آف تھاٹس کے درمیان ایک پل کا کام کیا جا سکے۔ لیکن اس موجودہ دور میں معجزات کے کاروبار اور مافوق الفطرت دعووں کو اسی معیار پر پرکھیں گے جس معیار پر سائنس کسی بھی غیر معمولی دعوے کو پرکھتی ہے، کیونکہ سوال کرنا شک نہیں، ایمان کی کمزوری نہیں، بلکہ علم کے حصول کی پہلی سیڑھی ہے۔